نحمد ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. My respectable, honorable brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. You're looking at aapko jo nazare jo dekh rahe hain, ye sarkar e ghous pak razi taala unke baal mubarak hain, muhe mubarak hain aapke. Subhanallah, subhanallah, kya baat hai, ye jeegti jagti aapki karamat hai. Oh, kitne hain, kitne hain, main kya baat hai aapki, khuda ki qasam, kitna dete hain, jholiyan hi baant dete hain, unki jood o sakhawat pe lakhon salam, kitne dete hain. Subhanallah, subhanallah, jaise ki ala hazrat farmate hain, jinki member bani gardane auliya, us kadam ki karamat pe lakhon salam, shamae bazme hidayat pe lakhon salam, shamae bazme hidayat pe lakhon salam, Ghous e Azam imaan متقاون کا جلوہِ شانِ قدرت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ غوثِ پاک اتنے پیارے اتنے اتنے kind ہیں, so merciful, so kind ہیں, کیونکہ الحمدللہ آپ کے راز کی بات بتا رہا ہوں, اتنا خزانہ انہوں نے مجھے دیا عطا فرمایا تا قیامت کی صبح تک آپ کے بال مبارک اور موہ مبارک ہر روز دیتا رہوں, ختم نہیں ہوتی. سبحان اللہ, ایسا خزانہ انہوں نے مجھے عطا کر دیا. یہاں غوث پاک, پیارے غوث پاک کی یہاں نہیں دیکھا جاتا. تین وسوسوں سے انہوں نے کہا, ایک تو خاندانی, یہ مت فخر کریں کہ اس وجہ سے آپ جنت میں جائیں گے, کوئی پتہ نہیں چھوٹے خاندان والا جنت میں جسے آپ کہتے ہیں. دوسری ہے, کسی کے علم پر مت فخر کریں, چھوٹے علم والا شاید کسی کو کافر کر کے دے کر مت کہیں کہ کافر از وہ نان بلیور, ہو سکتا ہے آپ بےمان ہو جائیں. کیسی کیسی باتیں کر, غوث پاک کہتے ہیں ایک غریب کو کھانا میرے لیے بیٹر ہے رادر دین بلڈنگ 99 مسجد بنانے سے بہتر ہے کہ میں کسی غریب کو کھانا کھلاؤں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. پلیز شیئر دس ویڈیو شاٹ ود یور فرینڈز, یوٹیوب سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ شو ٹو ادر پیپل فار یور اون سیک, اپنے لیے, غوث پاک کے لیے, تاکہ آپ کو برکات ملے. اینڈ ڈونٹ آلویز, کبھی یہ مت سوچنا کہ یہ کرامات جو غوث پاک کی طرف, دیر لگ جاتی ہے. بس اوقات آپ کو, آپ نے 40 سال چلا کشی کی ہے, کچھ عطا ہوا عطا ہوا, اتنا عطا ہوا. ہم کہتے ہیں 3-4 سال سے مجھے, ہمیں یہ مل جائے یہ مل جائے, ایسی بات نہیں ہوتی. آپ کو بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. یو گاٹ ٹو اسٹرائیو, یو گاٹ ٹو گو فارورڈ, اینڈ یو نو ولنگلی ویٹ فار, willingly wait, hum become humble and simple, or thought, think about, ye jhooton ke sath ye ho sakta, ye kya ye ghouse paak apne badan ka hissa ye de sakte hain, ye ata farma sakte hain, ye unhi ki meharbani, unhi ka karam hai. Subhanallah, kya baat hai, kya baat hai. Subhanallah, kitne hain, kitne pyare, kitne haseen aapke ye jalwe hain, aapke muhe mubarak zulf mubarak ke jalwe hain. Subhanallah, subhanallah. یہ دیکھیں, آئے ہائے, ایک وقت تھا میں دعا مانگ میرے پاس ایک منٹ, پھر ایک دم 4 ڈفرنٹ مختلف ذرائع ایسے بن گئے. تو آپ بعد میں ایسا انہوں نے مجھے خزانہ عطا فرمایا کہ تاں قیامت کی صبح تک میں دیتا رہوں, انشاءاللہ کبھی ختم نہیں ہو جائے. بس میرے لیے مجھے دعا میں یاد رکھنا, اگر کوئی غلطی مجھ سے ہوگی, آؤٹ آف کانٹیکسٹ از مائی فالٹ, مائی ہمبل, مائی امپیر, کچھ نہیں میاں,
محمد شوکت علی پیر محمد شوکت علی جماعتی کو اجازت دیجئے میرے لیے میرے بچوں کے لیے دعا جیسے کہ آپ سبھی کو جو میری ویڈیو فلم دیکھتے ہیں جو نہیں بھی دیکھتے سب کی سبھی کے لیے میں دعا گوا ہوں امت محمدیہ کے لیے دعا فرمائیں جہاں جہاں دکھ درد تکلیف ہیں مسلمانوں کو غیب خزانے سے جو بیمار ہیں جو پریشان ہیں سب کو صحت و کلیت جو اللہ سے تڑپ رہے اللہ دے نرینا تھا سبھی کے لیے دعا کریں کوئی پتہ نہیں کس کی دعا قبول ہو جائے ہمارا بخشش کا سامان بن جائے شاید آج اسی ان موہ مبارک و ظلم مبارک کے صدقے زیارت کے لیے صدقے ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہ ہم غوث پاک کی بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں سبھی کے گناہ اور صغیرہ تاجدار نالین پاک کا صدقہ سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہ میں جزاک اللہ خیر فار لسننگ ٹو می اف اگین اف آئی سیڈ اینی تھنگ آؤٹ آف کانٹیکسٹ پلیز کائنڈلی فور گیو می آئی ایم نتھنگ پلیز آپ اجازت پیر محمد شوکت علی جماعتی کو اجازت دیجیے خدا حافظ اللہ حافظ جزاک اللہ خیر